बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 7 दिसंबर है, हफ्ते का दिन है। मुल्तान से एक बड़ी अफसोसनाक खबर आई कि एक पढ़े लिखे शख्स जो कि एक साबिका MPA का भतीजा है और साबिका नाज़िम का बेटा है, उसने अपनी एक पढ़ी लिखी डॉक्टर बीवी को और 2 बच्चों को, जिनकी उम्रें बड़ी छोटी थीं, 3 से 5 साल इनकी उम्रें थीं, उनको जो है वो रास्ते में जाते हुए गाड़ी में ही पहले बच्चों की और बीवी की जान ली और फिर उसके बाद जो है अपनी भी जान ले ली। बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या, बहुत ही ज़ाहिरी बात है। ये कैसे हो सकता है कि एक शख्स 9 नंबर चुंगी का ये रिहायशी था, बोस्टन रोड का बताया जा रहा है कि वहाँ पे ये वाक़या पेश आया, लेकिन इसने ऐसा क्यों किया? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ऐसी कौन सी वजह थी? क्या बीवी और खामद के दरमियान कोई ऐसा मामला था? क्या इनका कोई घरेलू झगड़ा था? कुछ और चल रहा था? नौजवान की दिमागी हालत दुरुस्त नहीं थी? ये सारे सवालात थे जो इस वाक़ये के बाद पैदा हुए। पुलिस मौके पर पहुंची, 1122 पहुंची। उन्होंने, जो मियाँ बीवी थे, उस वक्त इनकी डेथ नहीं हुई थी बताया जा रहा है। फिर इनको हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया और ये जाँ भर ना हो सके और इन दोनों की भी डेथ हो गई। बहरहाल इनकी तदफीन हो गई, ये सारा कुछ हो गया। लेकिन बाद में जो कहानी खुल के सामने आई वो बड़ी खौफनाक है। हम सब के लिए समझने और सुनने बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है। फैमिली के साथ जो है वो सारी हमारी ज़ाहिरी बात है, जो पीछे रह जाने वाली फैमिली है, उनके साथ जो है वो सब अफसोस भी कर रहे हैं। हमारी तरफ से भी अफसोस, बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या। लेकिन ऐसा हुआ क्यों? ये हम सब, हमारे आसपास, हमारे मुआशरे में इस तरह के बहुत सारी चीज़ें हो रही होती हैं जिनसे हम बेखबर होते हैं। जब वाक़यात हो जाते हैं, मामलात, हादसात हो जाते हैं, तो बाद में हमें पता चलता है कि ओह, कहानी जो खुल के सामने आई है बड़ी अफसोसनाक है। मैं आज की इस वीडियो में उन सब के साथ इजहार अफसोस करते हुए, पूरी फैमिली के साथ, मैं वीडियो में आपके सामने जो हक़ाइक़ मुझे पता चले हैं मुल्तान से, मैं शुक्रगुज़ार हूँ सहाफ़ी दोस्तों का। उन्होंने जो हक़ाइक़ बताए हैं वो हम सब के लिए सबक हैं। आपने एक वीडियो सुननी है और आपने बताना है कि वाकई ये जो मामलात होते हैं किस तरह एक शख्स को किस चीज़ पे मजबूर करते हैं। पता ये चला जी, हुआ ये कि जी बोस्टन रोड पे ये मामला हुआ एक हाउसिंग सोसाइटी में, और पुलिस वहाँ पे पहुँची तो उन्हें पता चला कि ये खामद है, एक शख्स है जिसने जो है अपनी बीवी की और जो है अपने 2 बच्चों की जान ले लिया और फिर अपना भी खात्मा कर दिया। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की तो पता ये चला कि ये शख्स साबिक MPA शाहिद महमूद ख़ान, ये इनके चचा हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है। बड़े ही वहाँ पे कहते हैं बड़े एक्टिव लोग हैं ये, इसके वालिद, इसके भाई वगैरह ये बड़े एक्टिव हैं। बहरहाल जी, ये उसके भतीजे थे और इनके वालिद जो हैं वो भी साबिक नाज़िम रहे हुए हैं। हाजी, उनका नाम था तारिक नईमुल्ला, ये मरहूम हैं इनके वालिद, जिनकी जो है डेथ हुई है। अब ये उनके बेटे थे। इस शख्स का नाम जी मारूफ ख़ान है, 35 साल का है, और इसने अपनी बीवी, जिनका नाम 33 साला इकरा जिनका नाम था, ये डॉक्टर थी बताया ये जा रहा है, 5 साला अलियान और 3 साला आर्यान, इनको पहले मारा और फिर उनकी जान ले ली। अब पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की जी। वहाँ पे जो मौजूद दोस्त हैं, ऐनी शाहिदीन, ये बताते हैं कि फैमिली गाड़ी में जा रही थी कि शोहर ने गाड़ी रोक कर फायरिंग की और इनकी जान ले ली। अब इसमें जो वहाँ पे लोग, ज़राए जो हैं, जो लोग हैं, वो ये बताते हैं कि इसका एक भाई है मारूफ, जिसने ये सारा कुछ किया। इसका एक भाई है जिसका नाम अहद तारिक ख़ान है, ये UK में होता है। अच्छा, ये बताए जो मुझे वहाँ पे सहाफ़ी दोस्त हैं वो ये बताते हैं कि ये कोई छोटी फैमिली नहीं है, ये तकरीबन कोई 9 के करीब कज़न्स हैं जो इकट्ठे रहते हैं एक ही घर में। जैसे होता है हमारे यहाँ जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है, बड़े बड़े घर होते हैं वहाँ हमारे एरियाज़ में और लोग इकट्ठे रह रहे होते हैं। अच्छा, इनकी ज़िंदगी में कोई इतने बड़े प्रॉब्लम्स नहीं थे खुदा न खास्ता। ये जो मारूफ है, इसके हवाले से बताया जा रहा है कि ये शुरू से ही ज़रा थोड़ा ऐसे था कि इसकी यारी दोस्ती, बाहर घूमना फिरना, लोगों से मिलता जुलता बड़ा अच्छा था। लेकिन वहाँ पे रहने वाले सहाफ़ी दोस्त और लोग बताते हैं कि इसके उठना बैठना कोई अच्छे लोगों के साथ नहीं था। इसको माशी मामलात, इसके कारोबार में भी प्रॉब्लम्स थे। बताया जाता है, ज़ाहिर बात है दुनिया से चला गया, लेकिन जो चीज़ें हकीकत होती हैं वो बतानी पड़ती हैं कि नशा भी ये करता था। ये एग्रेसिव भी था बहुत। जो इसके साथ पढ़ने वाले दोस्त हैं वो ये बताते हैं कि ये बहुत ज़्यादा एग्रेसिव भी था। फिर ये गुस्सा वगैरह और इन चीज़ों का भी इसको बड़ा मसला था, इसको गुस्सा भी बड़ा जल्दी आता था। कुछ अरसे से ये हो रहा था कि कारोबारी इसको मामलात थे, मुश्किलात थी, और उसके अलावा ये सारी चीज़ें चल रही थी, इसको लॉसेस हुए। अब इसका जो भाई है अहद, वो आया हुआ था UK से, और उसने यहाँ आके हिसाब किताब किया कि जी ये क्या है, ये क्या है। बिज़नेस के जितने भी मामलात थे उसने देखे, यार ये तो चीज़ों का बेड़ा गर्क कर रहा है और जो है ये तो सारा कुछ ख़राब होता जा रहा है। तो उसने इसको कहा कि मुझे हिसाब किताब दो। हिसाब किताब में इसकी तरफ कुछ पैसे बन गए भाई अहद के।
آج نے اسے کہا مجھے پیسے چاہیے، اس نے کہا یار میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں۔ بہرحال ان کا آپس میں تنازع ہوا، تنازع میں اس نے یہ کیا، اس نے اپنی بیوی کو کہا کہ مجھے زیور دو۔ آپ کو پتہ ہے ظاہر ہے خواتین جو ہے وہ زیورات کے معاملے پہ بہت زیادہ پوزیسو ہوتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ جی، بیوی نے اس کو کہا کہ جی زیور میرا ہے، تم کیوں بھائی کے ساتھ یہ حساب کتاب کر رہے ہو؟ بہرحال جی اس نے کہا نہیں زیور چاہیے، اس نے بیوی سے زیور لے لیا اور اس نے وہ زیور بھائی کو دے دیا، آہت کو۔ تو بھائی نے اسے کہا کہ جی کام تو اور بھی ہے، ظاہر ہے یہ پیسے زیور اس نے لے لیا۔ اب اس کے لیے ڈبل پریشانی ہو گئی، بھائی کے ساتھ بھی معاملہ ہے اور بیوی بھی جو ہے اس نے بھی زیور کا تقاضا شروع کر دیا کہ جی آپ نے بھائی کو زیور کیوں دیا ہے، وہ میرا زیور تھا، جیسے ہوتا ہے گھر میں بھی لڑائی جھگڑا، جو مجھے پتہ چلا ہے ذرائع سے۔ اب اس کے بعد یہ ہوا کہ جی تنازع اس حد تک بڑھ گیا کہ یہ باقاعدہ اس نے اپنے بیوی بچوں کو گھر سے سوار کیا، یہ جا رہا تھا، راستے میں بھی ان کی کوئی بات چیت ہوئی۔ پولیس اب یہ بتاتی ہے کہ اس کی بیوی کے ساتھ کوئی تنازع ہوا، اس نے بیوی بچوں کی جان لی اور سی سی ٹی وی فوٹیج میں یہ بتایا، کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ جب اس نے اپنے آپ کو مارا تو اس وقت اس کا بھائی موجود تھا، ایسی بات نہیں ہے، جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے پولیس کہہ رہی ہے اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ سٹوری یہ بتائی ہے کہ اس نے بھائی کو کال کی اور اس نے کہا کہ آ جاؤ، بھائی کو اس نے بلایا، جب بھائی آیا تو اس نے کہا جی میں نے ان کا بھی کر دیا ہے اور یہ میں اپنے آپ کو بھی مار رہا ہوں اور یہ لو تمہاری جائیداد پیسے جو بھی ہے یہ سب تم رکھ لو، مجھے ان میں سے کسی چیز کی ضرورت نہیں، اور اس نے اپنی جان لے لی۔ یہ سٹوری ہے، پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ جی سی سی ٹی وی فوٹیج جو سامنے آئی ہے اس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ بھائی اس کا آیا ضرور تھا اس مقام پہ، لیکن جب اس نے اپنی اور اپنے بچوں کی جان لی تو اس وقت بھائی موقع پہ موجود نہیں تھا۔ یہ چیزیں ہیں، اب ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ ابھی انویسٹیگیشن پولیس کر رہی ہے۔ فیملی نے ظاہر ہے فیملی میٹر تھا، انہوں نے ان کو لیا، پوسٹ مارٹم ہوا، پوسٹ مارٹم ہونے کے بعد انہوں نے لے کر ان کو دفنا دیا، ان کی تدفین ہو گئی، لوگ ان کے پاس جا رہے ہیں، علاقے میں بڑا وہاں پہ جتنے بھی لوگوں سے بات کریں یقین کریں لوگ کہتے ہیں یہ اتنے اچھے لوگ تھے، ان کی فیملی بڑی جانی پہچانی بڑی مشہور فیملی ہے وہاں پہ۔ میں ابھی ملتان بھی بات کر رہا تھا، بلکہ ابھی اسلام آباد میں ہمارے ملتان کے دوست ہوتے ہیں ان سے بھی بات ہو رہی تھی، وہ کہتے ہیں یقین کریں ان کے جو والد صاحب اور ان کے چچا وغیرہ ہیں وہ ایسے آواز لگاتے ہیں لوگ جمع ہو جاتے ہیں، اتنی اچھی فیملی تھی، لوگوں کے ساتھ اچھا میل جول تھا ان کا، پولیٹیکل فیملی بھی ہے۔ مطلب مجھے لوگ یہ بتا رہے تھے عمران رانا ثناء اللہ اور یہ لوگ اس حد تک بھی لوگ ان کے گھر بھی آتے جاتے رہے، جب یہ ظاہری بات ہے نون لیگ کے ایکٹیو لوگ ہیں یہ لوگ بڑے پولیٹیکلی بھی، اور ویسے بھی کہتے ہیں ٹریڈر یونین بھی، رکشا یونین بھی، جتنی بھی ناظم واظم یہ رہے ہیں تو بہت زبردست ان کا جو ہے کام ہے اور یہ کر رہے ہیں۔ لیکن ظاہر ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ ان کے ساتھ ہو گیا، تو بڑا ان ایکسپیکٹڈ تھا ان کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، وہاں کے رہنے والے لوگوں کے لیے کہ جی یہ کیا ہو گیا، مطلب لوگ ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہے تھے کہ خدا نخواستہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے۔ اس نوجوان کے حوالے سے جس نے اپنا یہ سارا کچھ کیا، اس کے حوالے سے بھی آپ لوگوں سے پوچھیں، وہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ یار ہو سکتا ہے گھر میں پرابلمز ہوتی ہیں، کاروباری مسائل ہوتے ہیں، معاشی معاملات بھی ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن یقین کریں وہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ یار اس بندے سے بھی ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، بڑا ملنسار ملنے جلنے والا تھا، دوستی یاری والا تھا، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، گھومنے پھرنے والا، لوگوں کے ساتھ رکھنے والا، اور یہ سارے معاملات اور پولیٹیکل کمپینز میں بھی کہتے ہیں بڑا یہ ایکٹیو تھا اور جب یہ چیزیں ہوتی تھیں تو یہ بڑا انفارچونیٹ۔ اب دیکھیں میں ویڈیو کرنے کا آپ کو پتہ ہے مقصد ہے کہ جی اللہ رحم کرے، چھوٹے چھوٹے معاملات مطلب زیور، معاشی معاملات، بیوی سے تکرار اور یہ سارے معاملات پہ اس نے جلد بازی ہوئی۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں، دوست یہ بتاتے ہیں کہ تھوڑا سا جو معاملہ ہوتا ہے نشے وشے والا وہ بھی تھا، اور بھی معاملات جو گھریلو پرابلمز تھے، معاشی کاروباری معاملات، وہ ساری چیزیں، یہ ساری چیزیں مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ سارے معاملات اس طرح تھے، لیکن پھر بھی یہ سب تو نہیں کرنا تھا نا، یہ سب تو نہیں بنتا تھا کہ اپنی بیوی، اچھا پھر 2 بچے، مطلب جب جنازے ہوئے یقین کریں، وہ جنازے کی میں نے فوٹیج دیکھی ہے تو میں نے اس کی تصویر بھی تھمبنیل پہ لگائی ہے، وہاں پہ سابق وفاقی وزیر صاحب نے انہوں نے جنازہ پڑھایا، تو یقین کریں ہر کوئی پریشان تھا، مطلب رنج میں تھا، ان کی فیملی کے ساتھ اظہار افسوس کر رہا تھا، ایکسپیکٹ کوئی نہیں کر رہا تھا کہ خدا نخواستہ اس طرح کا معاملہ اس فیملی کے ساتھ یہ ہو جائے گا، لیکن ہو گیا۔ ظاہر ہے اب پچھتانے کے سوا تو باقی پیچھے رہ جانے والوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، پوری ایک فیملی چلی گئی، جس نے یہ سب کچھ کیا اس نے تو کیا، لیکن جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا سب کچھ یہیں موجود ہے، اور لیکن کچھ اپنے جو ہے وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی زمان میں رکھے جی، اللہ سب کو بہتر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ جو ہے وہ سب کے بچوں کو اپنی زمان اور ایسی جانی مالی پریشانیوں سے اللہ تعالیٰ سب کو دور رکھے جس سے اس قسم کے اتنے بڑے نقصانات، کچھ نہیں ہے، سب کچھ ادھر ہی رہ جانا ہے، کیا ہوتا ہے، ہم آئے ہیں، ہم پہلے ہمارے والدین تھے وہ نہیں رہے، پھر ہم ہیں، پھر ہم نہیں رہیں گے، پھر ہمارے بچے ہوں گے، اور پتہ نہیں یہ سلسلہ تو ازل سے چل رہا ہے اور ابد تک یہی رہے گا، چیزیں یہی رہ جائیں گی، اور سب نے یہاں پہ اپنے کردار ادا کر کے واپس چلے جانا ہے۔
تو چیزوں کے لیے اتنے آگے مت جائیں کہ خدا نخواستہ آپ ان چیزوں کاروبار پیسے دولت جائیداد کہ اس کے لیے پھر آپ کے بہت اپنے بہت پیارے، کوئی بھی نہیں یہ چاہ رہا ہوگا نا، فیملی میں سے کسی نے بھی یہ نہیں چاہا ہوگا خدا نخواستہ کوئی پیسوں کے پیچھے وہ شخص یہ اپنا سے سارا کچھ کر دے۔ اللہ ان کے لیے آگے کے لیے آسانی کرے جی، اللہ ان کی فیملی کو صبر دے، اور اللہ جو ہے وہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ اور یہ سبق ہے ہم سب لوگوں کے لیے کہ کچھ بھی ہو جائے آپ نے چیزوں کو اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے، اور اتنی زیادہ اس میں نہیں جانا کہ خدا نخواستہ اس کے بہت برے نتائج۔ اجازت دے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔